$10,000,000 کے جوتے چوری ہونے کا 18 ورش پرانا معاملہ استعمال ہونے کی وجہ سے امریکی فلمی تاریخ ان جوتوں کو سب سے زیادہ جانی پہچانی یاد کرنے کے ایک طور پر دیکھا جاتا ہے۔ اس امریکی ریاست میں نسبتا کے رہائشی خرچ میں 2005 کے اداکاری کے ایک لائن کے اوپر یا کسی جوتے چوری کرنے کا احساس کرتا ہے۔